السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر عثمان خالد گرایا، اور آج آپ کو میں بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک کے بارے میں بتانے لگا ہوں کہ جو کہ کامنلی لوگ جو ہے وہ یہی سوال پوچھتے ہیں کہ آج کل یہی مسئلہ چل رہا ہے کہ گھوڑا جو ہے وہ پانی بہت کم پی رہا ہے، اس کی وجہ سے گھوڑے کو جو ہے وہ کولک کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے تو میں آپ کو اس کے بارے میں ٹپس بتاؤں گا کہ آپ نے کیا کیا کرنا ہے جس کی وجہ سے گھوڑے کا جو پانی کا جو انٹیک ہے وہ زیادہ ہو سکتا ہے. تو سب سے پہلے یہ ہے کہ ہمارے پاس جو اس کا جو اس کی بالٹی ہوتی ہے جس چیز کے اندر ہم اس کو پانی دے رہے ہیں، ہمیں وہ دیکھنا ہے کہ وہ صاف ستھرا ہے کہ نہیں ہے. اگر وہ صاف ستھرا نہیں ہے، اس کے اندر کچھ کیچڑ وغیرہ بنا ہوا ہے یا پھر اس کے اندر کوئی چیز ایکسٹرا ڈلی ہوئی ہے، جو بیڈنگ مٹیریل ہے جو نیچے والا برادہ ہے وہ اس کے اندر مکس ہوا ہوا ہے، تو جانور ظاہری طور پہ وہ جو ہے وہ نہیں کھائے گا. اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ پانی کا جو ٹمپریچر ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، جو بہت زیادہ ٹھنڈا تو نہیں ہے یا بہت زیادہ گرم تو نہیں ہے. موسم کے حساب سے آپ نے دیکھنا ہے کہ اس کا جو ٹمپریچر ہے وہ ٹھیک ہونا چاہیے. اس کے بعد اگلے نمبر پہ جو ہم چیز کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ گھوڑے کی جو گھاس ہے، جو اس کا جو ہے جس کو کہتے ہیں، وہ آپ نے کیا کرنی ہے، اس کو سوک کر کے دینی ہے. کیونکہ سوکنگ کرنے سے یا پانی میں اگر آپ بھگو کے کرتے ہیں اس کو استعمال، تو اس کے اندر پانی آ جاتا ہے. گھوڑا جب گھاس کھاتا ہے تو اس کے تھرو اس کے اندر پانی آلریڈی چلا جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ کیا کر سکتے ہیں، اس کا جو اناج ہے، اس کے جو بھی آپ سپلیمنٹ وغیرہ دے رہے ہیں، وہ پانی میں مکس کر کر کے دیں تاکہ ان کے ذریعے سے بھی پانی اس کے جسم کے اندر پہنچے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ اس کے اندر یہ کر سکتے ہیں کہ اس کا جو پانی ہے، جو بالٹی ہے، اس کے اندر آپ نمک ملا دیں. نمک جو ہے وہ آپ تقریباً 1 سے 2 چمچ جو ہے وہ نمک ڈیلی استعمال کر سکتے ہیں اس کے پانی کے اندر. اس سے بھی وہ پانی پینا جو ہے وہ بڑھا دے گا. اس کے بعد اگلے نمبر پہ پانی کے اندر مختلف قسم کے ہم جوس وغیرہ بھی ڈال سکتے ہیں، جیسے یہ سیب کا جوس بھی استعمال کر سکتے ہیں. یہ اس کو اسپیشل جو ہے وہ فلیور دے گا، جس کی وجہ سے جانور جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ پانی پیے گا. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارا چینل جو ہے سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ جلدی سے جلدی موصول ہو جائیں. تھینک یو.